नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका होस्ट साकिब इनायतुल्लाह और हमारे साथ आज फिर मौजूद हैं फ़ाद खान भाई। कैसे हैं फ़ाद आप? अल्लाह का बड़ा करम है। आप सुना खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। अच्छा फ़ाद, जैसे हमने एक अभी आपके साथ माशाल्लाह जो है दो तीन टॉपिक्स, मेजर टॉपिक्स के ऊपर पहले बात हो चुकी है। आज हम थोड़ा सा मज़ीद उसको डिटेल में कोशिश कर रहे हैं कि कवर करें, रिलेटेड टू, जैसे कि बहुत बड़ा एक सवाल है कि जो बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं। हम उस पर बहुत दफ़ा बात भी कर चुके हैं, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि उस पर थोड़ा सा आज मज़ीद रोशनी डालते हैं और दलाइल की रोशनी में आप ज़रा हमें और नाजरीन को ज़रा ये बताइएगा कि इमामुल महदी के हवाले से जो सबसे ज़्यादा राइज एक कॉन्सेप्ट है कि वो तो अरब होंगे, उनका ताल्लुक किसी और मुल्क से कैसे हो सकता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा मजीद आज हम बात करते हैं और आप भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएं थोड़ा सा। मैं भी कोशिश करूंगा इस पर रोशनी डालने के लिए। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ाकल्लाह साकिब भाई। सबसे पहले तो मैं तवातुर से, अल्लाह की तौफीक से, उसकी रहमत से, अल्लाह पाक के इज़्ज़त से बता चुका हूँ पिछली वीडियोस में भी हदीस की रोशनी में कि इमामुल महदी का ताल्लुक मशरिक से होगा, न कि मदीना से। हदीसें कोट कर रहा हूँ, इसमें कोई गलत बात नहीं है। सामने वाला फ़ौरन हु करता है, ये मुनासिब नहीं है। कोई हमने कोई गलत बात बोली है तो भाई आप उलमा के पास जाएं, आप तस्दीक करें हदीसों की। और अगर खुदा न खास्ता नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक हमको गलत बात कर रहे हैं, वही आपका हाथ है, हमारा गिरबान है। क्लियर बात है। और हमारी ऐसे नहीं, मैं डायरेक्टली यूट्यूब पे आ रहा हूँ, मैंने उलमा कराम से अल्लाह की तौफीक से गया हूँ, उलमा कराम से बात की है इन टॉपिक्स पे। खैर, मैं तवातुर से हदीसें बता भी चुका हूँ और दोबारा एक दफ़ा बता देता हूँ। मिशकात शरीफ 5461। हदीसों का मामला ऐसा होता है कि वैसे तो याद होती हैं, लेकिन एहतियातन फिर हाँ भी हाँ जो है ना, पढ़ ली जाए वो ज़्यादा बेहतर है। हाँ हाँ, बिल्कुल ज़रूरी है ये, क्योंकि नाजरीन भी जितने भी हैं वो समझते हैं कि इसमें ख़ास तौर से हम जो ये बात कर रहे हैं बाकायदा तौर पर आपको रेफरेंस का नंबर बताएंगे हदीस का। आपने कुछ भी नहीं करना। देखें, बहुत बहुत इजी आज जो है इस्लाम 360 ऐप जो आ गई है उसमें बहुत सहूलत सहूलत हो गई है ना लोगों के लिए। बहुत ज्यादा सहूलत हो गई है। इवन दो कि मैं अगर अपने आप को भी देखूं तो मैंने आज तक कभी भी उससे पहले हदीस को कहीं ढूंढने की कोशिश भी नहीं की वैसे तो, लेकिन मुश्किल लगता था मामला। अब तो इतना इजी हो गया कि आपने सिर्फ इस्लाम 360 खोलना है, उसमें कोई भी वर्ड जाके हदीस के सर्च के अंदर डालना है, उससे रिलेटेड जितनी भी हदीस होंगी सामने आ जाएगी। अब आपने करना यह है कि जैसे अभी फात भाई आपके सामने रिपोर्ट करेंगे हदीस, आपने जाकर सिर्फ लिखना यह है कि मशरिक, या आपने लिख देना है कि इमाम महदी इमाम महदी, या शिर्क, कुछ भी ऐसे कुछ भी अल्फाज ऐसे। लिख देंगे तो आपके सामने। अच्छा, कुछ लोग यही यही समझते हैं कि यूट्यूब पर है या सोशल मीडिया पर है तो आया उसमें कुछ एडिशन हो गई होगी। एडिशन कुछ भी नहीं है। आप चाहें तो हदीसों की जो मुस्तनद किताबें हैं हाँ उनसे भी जाके टैली कर सकते हैं। खैर, इमाम महदी का ताल्लुक मशरिक से होगा, न कि मदीना से। पहली दलील मैं आपको दे देता हूँ। मिशकात शरीफ 5461। हज़रत थौबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम खुरासान की तरफ से सियाह झंडे आते देखो तो उनका इस्तकबाल करो, क्योंकि उनमें अल्लाह का खलीफा महदी होगा। उनमें, जब आप लश्कर आते हुए देखो ना तो उसका इस्तकबाल करो, उनमें अल्लाह का खलीफा महदी होगा। अब आप आ जाते हैं मसनद अहमद 12924। मौलाए रसूल सैयदना थौबान रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम खुरासान की जानिब से सियाह झंडे आते देखो तो तुम उनकी तरफ जाकर उनमें शामिल हो जाना, उनमें अल्लाह का खलीफा महदी होगा। पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ साकिब भाई कि कुछ लोग ये तावीलात करते हैं कि महदी जो है वो मदीना से ही होंगे। हदीसों में आ गया उनमें, वो ये कॉन्सेप्ट अपने क्लियर करते हैं या बताते हैं लोगों को कि महदी जो है ना मदीना में ही होंगे, यहाँ से लश्कर जाएगा तो महदी वहाँ से उनको बेसिकली ज्वाइन कर लेंगे। ऐसा नहीं है, उनमें लिखा हुआ है। और फिर एक और हदीस 4088 जो मैं कोट करता रहा हूँ अल्लाह के फजल से, हज़रत अब्दुल्ला बिन हारिस बिन जुज़ ज़बीदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मशरिक से कुछ लोग ज़ाहिर होंगे जो महदी के लिए
یعنی اس کی حکومت کے لیے زمین ہموار کریں گے. ابن ماجہ 4088 4088. ان میں کلیئرلی مینشن ہے کہ وہ مشرق سے ہوں گے. اب تھوڑی ڈیٹیل احادیث سے بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. ہاں بالکل بالکل، یہ بہت ضروری ہے کیونکہ یہ تو ایک ہی دیکھیں، اس میں جو یہ فہد بات کر رہے ہیں اس میں بالکل آپ کو ان تمام احادیث ایک ہی ٹاپک کے اوپر ہیں، اور اس میں بہت کلیئرلی ڈیٹیلڈ حدیث ابھی آگے آتی ہے، تو اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ کس. دیکھیں اب آپ یہ ذہن میں سوال آتا ہی ہے انسان کے کہ یار ٹھیک ہے یہ حدیث میں ہے لیکن یہ واقعہ ہوگا کب؟ یعنی کہ اس کا کانٹیکس ہو سکتا ہے کہ وہ مدینہ میں یا مکہ میں پہلے سے موجود ہوں، پیدا وہیں پر ہوئے، یا وہیں پر ان کا ظہور ہو گیا ہو، وہیں پر ان کی بیعت ہو گئی ہو، یہ بیعت کے بعد کا معاملہ ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو ذرا اس کو بھی کلیئر کیجیے گا. دیکھیں میں آپ کو نا حدیث کی روشنی میں ہی انشاءاللہ امید اللہ کی ذات سے کلیئر کرنا چاہوں گا. میں چاہوں گا ثاقب بھائی ایک یہ حدیث ہے 4082 ابن ماجہ، یہ آپ پڑھیں. یہ ہے ابن ماجہ کی 4082 حدیث. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ بنو ہاشم کے کچھ جوان آ گئے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور چہرہ مبارک کا رنگ تبدیل ہو گیا. میں نے عرض کیا ہمیں آپ کے چہرہ مبارک پر کچھ ایسے آثار نظر آئے ہیں جو ہمیں پسند نہیں، ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو غمگین دیکھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اس گھرانے کے افراد ہیں جن کی یہ شان ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے دنیا کے بجائے آخرت کو پسند فرما لیا ہے. اچھا اس کی آگے کنٹینیوشن. ٹھیک ہے، جن کی شان یہ ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے دنیا کی بجائے آخرت کو پسند فرما لیا ہے. میرے گھر والوں کو میرے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کلیئر پوائنٹ کیا ہے ادھر، یہ ایک بہت ضروری ہے بات. پھر اسی کی کنٹینیوشن میں آپ سنیے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیوں جوڑا اس اگلے پوائنٹ سے اسی بات کو. یہاں بات کچھ اور ہو رہی ہے، ابھی سوچیں، ابھی وہ بات کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر والوں کو میرے بعد. ہاشم کے کچھ جوان آئے تھے نا، بالکل بالکل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک تبدیل ہو گیا، آنکھوں مبارک میں آنسو. میں یہ پوری پڑھ لوں پھر ہم بات کرتے ہیں. میرے بعد مصیبتوں، در بردری اور وطن سے اخراج کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ دیکھیں اب یہ حدیث کا کنٹینیوشن اس ٹاپک پہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ میرے بعد میرے خاندان والوں کو کیا ہوگا؟ در بدری کا، وطن سے نکالے جانے کا یہ سارا معاملہ ہوگا. اب آگے دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اس بات کو اس بات سے جوڑا ہے جو ہم نے پچھلی حدیث میں بات کی. حتیٰ کہ مشرق سے کچھ لوگ آئیں گے، ان کے پاس سیاہ جھنڈے ہوں گے اور وہ اچھی چیز مانگیں گے تو انہیں نہیں دی جائے گی، پھر وہ جنگ کریں گے تو ان کی مدد کی جائے گی اور فتح حاصل ہوگی. تب جو کچھ انہوں نے مانگا تھا انہیں یعنی کہ وہ خود پیش کیا جائے گا، لیکن وہ قبول نہیں کریں گے. حتیٰ کہ اب آپ دیکھیں، اب یہاں ایک اور پوائنٹ آ رہا ہے اس میں. اب آپ سوچیں کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا رہے ہوں کہ میرے خاندان کو وطن سے نکالے جانے کا اور در بدری کا یہ سارا سامنا کرنا پڑے گا. کیوں کرنا پڑے گا؟ جب نبی نے فرما دیا نا تو وہ حق ہے، حق، اس پہ تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے بھائی، اس میں تو. اور پھر اسی کے کانٹیکس میں ہم دوسری حدیث اللہ پاک کی توفیق سے کوٹ کرتے ہیں کہ مہدی کا تعلق مشرق سے ہوگا. اب یہ دیکھیں نا، میں نے وہی بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسی کنٹینیوشن میں بتا رہے ہیں. کیوں بتا رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے ملی بھی بات ہے اور یہ مہدی سے ریلیٹڈ ہے. اسی وجہ سے آگے میں وہ پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے. تو انہوں نے بتایا کہ مشرق سے لوگ آئیں گے، ان سے وہ کیا کریں گے؟ کن سے جنگ کریں گے؟ اب آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ عربوں سے جنگ کی جائے گی. تب جو کچھ اب انہوں نے بتایا کہ ہاں اب کیا تھا، تب جو کچھ انہوں نے مانگا تھا انہیں پیش کیا جائے گا، لیکن وہ قبول نہیں کریں گے حتیٰ کہ وہ اس حکومتی نظام کو میرے اہل بیت کے ایک آدمی کو دے دیں گے، چنانچہ وہ زمین کو انصاف سے اس طرح بھر دے گا جس طرح لوگوں نے ظلم سے بھری ہوگی. تم میں سے جو ان حالات کو پالے اسے چاہیے کہ اس یعنی کہ مہدی کے پاس آئے، اگرچہ برف پر پھسل کر آنا پڑے. اب آپ فات بھائی یہ بہت آپ اس پہ ذرا آپ تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتائیں ذرا. دیکھیں اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ الفاظ استعمال کیے ہیں جو کہ ہمارے لیے بہت سوچنے پر بھی جائے نا، برف پر گھسٹ کر جانے کا مطلب ہم برف پر پیدل بھی نہیں چل سکتے ہیں.
بعض روایت میں غالباً اللہ کم کی شما فرمایا آتا ہے گھٹنوں کے بل برف پر گھسٹ کر بھی جانا پڑے تو جا کر اس لشکر میں شامل ہو جانا، جا کے اس سے بیعت کرنا جو مشرق سے لشکر آ رہا ہے، ان میں اللہ کا خلیفہ مہدی ہوگا۔ یہ بات بہت سالڈ کلیئر ہو جانی چاہیے۔ اس میں